ٹھیک ہے جی، 2415 روپے18-19-20 2 سال محمد رشید اور وہ پلاٹا کو نہیں ہے اندر عمر کلونی میں کلونی ہے عمر کلونی کے پاس اس پلاٹا کو نہیں ہے نہیں پلاٹ عمر کو عمر کلونی پلاٹا نہیں تھے عمر کو نہیں ہے نہ ادھر رجسٹر ہے نا وہ لکھنا پڑے گا اچھا سکیم مار کے رہنا پڑے گا چلو سکیم دا چل گیا کوئی سٹی والا سٹی کا ریٹ تو 4300 روپے ہے، پر میں نے 50% یہ گاؤں کے لگایا، ابھی ہو جائے پر یہ کرنا پڑے گا۔ ہاں جی کر رہا ہے کوئی ایک ہزار روپے جڑا وہ مطلب کدوں کراس ہو جی آ رہا ہے کدوں کراس ہو چلیے نا اچھا محلہ چوانا پٹانا ٹھیک باقی نہیں سب سے پہلے میں آپ کو پونچھ ڈسٹرکٹ کے کنیکشنز کا سٹیٹس بتاتا ہوں۔ پونچھ ڈسٹرکٹ کے 98,000 جو ہیں ہاؤس ہولڈ کنیکشنز ہیں، ان میں سے 66,000 کنیکشن جو ہے ہمارا لوگوں کے گھروں میں ہے۔ 32,000 گھر ایسے ہیں جن کو ابھی تک پانی کا کنیکشن نہیں ہے، جو ہمارا ایک گورنمنٹ نے ایک ریسنٹلی ایک سروے کروایا تھا، اس میں
32,000 کنیکشن جو ہے یہ ہم نے پایا ہے کہ لوگوں کے گھروں میں نل سے کنیکشن نہیں ہے، لوگوں کے گھروں میں واٹر سپلائی کنیکشن نہیں ہے. تو اس کو ہم کر رہے ہیں جے ایم میں، اس کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے ہم نے 19-20 میں ہم نے اس کو مطلب ختم کرنا ہے. ہمیں ٹارگٹ تو 6 مہینے کا دیا ہے بدی کمشنر سیکرٹری صاحب جہاں آئے تھے ساہو صاحب، اس کے بعد انہوں نے ایک ہماری بی سی بھی پچھلے ہفتے لی ہے. اس میں سب سے پہلا جو کام انہوں نے ہمیں کہا کہ ریونیو کے لیے جو آپ جتنے سے زیادہ لوگ جو ہیں ریونیو سرکل میں آئیں آپ ان کو لاؤ، کیونکہ ابھی تک ہمارا صرف 12,000 کنیکشن جو ہے رجسٹر ہوا ہے. 66,000 میں سے صرف 12,000 رجسٹر ہوا ہے اور باقی جو 54,000 ہے وہ ہم نے رجسٹر کرنا ہے. اس کے لیے انہوں نے ہمیں ہدایات دی ہیں. ابھی پچھلے ہفتے ہماری جو بی سی ہوئی ہے، ہمارا جو ٹارگیٹ ہے ریونیو کا میں آپ کو بتاؤں، 404 لاکھ ہمارا ریونیو ایریئر ہے، واٹر ٹیرف بقایا ہے جو ہم نے پچھلے سالوں کا لوگوں سے لینا ہے، اور 210 لاکھ اس سال کا جو ہے ہمارا ٹارگیٹ ہے. کل ملا کے ہمارا 614 لاکھ جو ہے اس سال کا ٹارگیٹ ہے جو ہم نے اکٹھا کرنا ہے. اس میں گورنمنٹ انسٹیٹیوشنس کا بقایا ہے کوئی 1,22,00,000 کے لگ بھگ، تو وہ بھی میں نے ڈی سی صاحب سے ریکویسٹ کی ہے، جناب جہاں جس جس محکمے کا بقایا ہے میں چٹھی لکھی ہے ان کو کہ جناب آپ بھی ان کو کہیں کہ تاکہ یہ ہمارا گورنمنٹ کا جو ہے ٹارگیٹ ہم اچیو کر سکیں. تو آج کے دن جو ہے، آج چھٹی بھی تھی تو آج میں نے جو ہے ایک اسپیشل ڈرائیو جو ہے ایک چلایا تھا، سب کو بولا تھا آپ نے، باقی دونوں سب ڈویژنوں کو بھی، مینڈر اور سن کوٹ کو بھی، پر پونچھ میں میں نے خود اس کی قیادت بھی کی ہے. آج 4 ٹیمیں ہم نے آج جو ہیں وہ تیار کی تھیں اور ہر ٹیم کے ساتھ میں نے 2-2 گھنٹے 2.5 گھنٹے آپ ساتھ ہی تھے، میں نے ٹائم بتایا اور لوگوں کے گھروں میں خود گیا ہوں، لوگوں کو سمجھایا ہے کہ واٹر ٹیرف دینا بہت ضروری ہے. یہ ایک ایسا ٹیکس ہے جو نہ کیول پی ایچ ای کی اسکیموں کو مینٹین کرنے کے لیے ہمیں واپس ملے گا، بلکہ اس سے جو ہے لوگوں میں نیشنلزم کی بھی ایک فیلنگ آئے گی اور پانی کی قیمت کا بھی لوگوں کو پتہ چلے گا اور پانی کے پرتی لوگوں کی ہے جو جاگرکتا وہ بھی بڑھے گی. کامسر سے شروع کی تھی، تیسری ریڈیو کالونی سے اوپر ٹاپ کامسر سے شروع کی تھی، اور چوتھی ٹیم جو ہے پار والے ایریے میں، جو پل کے پار ہمارا ایریا ہے، پلاٹاں کنویاں ہیں اور بھینچ والا ایریا ہے. تو کافی سارے کنیکشن جو ہیں لوگ خود آگے آئے ہیں، انہوں نے رجسٹر بھی کروائے ہیں، کئیوں نے پیسے بھی دیے ہیں ہمیں کرائے کے، اور بہت ساروں نے وعدہ کیا ہے کہ ہم ود ان اے ویکس ٹائم جو ہے ہم یہ کرایہ جو ہے آپ کا بیلنس ہم جمع کروائیں گے. اس سے مجھے پوری آشا ہے، میں پورا مطلب متفق ہوں کہ ہمیں جو ہے ریونیو ٹارگیٹس اچیو کرنے میں کافی مدد ملے گی. میری سبھی پونچھ واسیوں سے، نہ کہ شہر واسیوں سے بلکہ گاؤں واسیوں سے بھی اپیل ہے کہ وہ خود آئیں، جن کے گھروں میں نلکے ہیں وہ خود آ کے رجسٹر کروائیں. اور جو واٹر ٹیرف ہے ایک بڑا منیمل سا اماؤنٹس ہے، 3 روپے روز کا جو گاؤں میں ہمیں کرایہ لینا ہے، 945 روپے سال کے، اور شہر میں 2215 روپیہ ہے، جہاں بھی اتنا زیادہ نہیں ہے، 6-6.5 روپے جو ہے 7 روپے روز کا. تو اس میں مجھے نہیں لگتا ہے کوئی کسی کو دینے میں کوئی پریشانی ہے. تو اس لیے میں سب سے آج ایک بار پھر اپیل کرتا ہوں آپ کے چینل کے مادھیم سے کہ کرپیا آئیں پی ایچ ای دفتر میں آ کے جو ہے اپنا کرایہ جمع کروائیں، تاکہ گورنمنٹ کا جو ہے ریونیو وہ بڑھایا جا سکے. اور گورنمنٹ بھی ہے کہ ورنہ وہ ہمیں ہماری تنخواہیں بند کریں گے، جیسے کہ سیکرٹری صاحب نے ابھی وارننگ دی ہے کہ جن جیز کا جو ہے کرایہ کم ہے آپ ان کے نام بھیجیے، تاکہ ان کی جو ہے میں ڈسپلنری ایکشن ان کے اگینسٹ لے جاؤں. اور اگر ڈسپلنری ایکشن کی بات آتی ہے تو پھر تو ہمیں ہر گھر کو، کسی بھی گھر کو اسپیئر نہیں کرنا ہے. اگر کوئی کرایہ نہیں دیتا ہے، ایک پہلی وارننگ، دوسری وارننگ، اور تیسری میں جا کے پھر ہم کنیکشن کاٹیں گے، جو لوگوں کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہوگا اور پی ایچ ای محکمے کے لیے بھی ٹھیک نہیں رہے گا، کیونکہ اگر کنیکشن کاٹنا ہے تو کنیکشن دوبارہ لگانا بھی ہے، اس میں بھی خرچہ آتا ہے، تو لوگوں کے لیے بھی پرابلم بڑھیں گی، ہمارے لیے بھی تو پرابلم بڑھیں گی. اس لیے میل ہے کہ بڑے مطلب اچھے شہری ہونے کا ایک ثبوت جو ہے پونچھ باسی پیش کریں، اور جو کرایہ گورنمنٹ کا بنتا ہے پانی کے متعلق وہ دیں.